बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टुडे विल स्टार्ट फ्रॉम, आज हम पेज नंबर 29 से शुरू करेंगे। अदरसुल खामिस पांचवा सबक है ये। तो हमने इसकी ग्रामर गार्डन पढ़ ली थी उस दिन, तो आज आप जी इसकी रीडिंग सर, शुरू करें। जी सर। अदरसुल खामिस 15वां सबक। अल पांचवा मदारिस, सबक। सॉरी, 5वां सबक। मन फताह बाबुल फसल, यानी क्लास का दरवाज़ा किसने खोला है। अना फतह तू हो, मैंने खोला है। अल मुदरिस मैंने व उसे मन खोला फतह, है। मैंने उससे खोला है। अल मुदरिस टीचर, व मन फतह नवाफिजा। सर, नवाफिजा का मतलब क्या होगा? खिड़कियाँ। खिड़कियां। और खिड़कियाँ किसने खोली हैं। आना फताह तू हा, और मैंने उन्हें खोला है। अली ने कहा कि मैंने उन्हें खोला है। अल मुदरिस मन एक मिनट दे कसरा दो कि मैं हाजर। एक सवाल पूछ रहा हूँ आपसे। ये बताएं, यहाँ पे हमने हा क्यों लगाया? सर, हा खिड़कियों की वजह से लगाया, क्योंकि वो फीमेल मोनस मोनस में होती हैं। चलो ठीक है जी। अच्छा, यहाँ पे नवाफिजा प्लुरल वर्ड है, लेकिन वर्ब सिंगुलर क्यों है? क्योंकि जैसे सर, स्टार्स के लिए, नजम के लिए, जब भी ज़्यादा सितारे भी आए तो उनके लिए एक अशरा ही लगता है, मतलब कि ए सिंगल ही में वो ज़्यादा गिनी जाती हैं। इसी तरह ज़्यादा गलत। खिड़कियाँ थी। जो जुमले फेलिया होता है उसमें जो फेल होता है वो सिंगुलर होता है, वाहिद होता है हमेशा। जुमले फेलिया में फेल हमेशा सिंगुलर होता है। ठीक है जी। जी सर, अच्छा, फता तू हु किस लफ्ज़ के लिए इस्तेमाल हुआ है, किस लफ्ज़ का प्रोनाउन है? सर यहाँ पर तो क्लास को शो, क्लास के दरवाजे के लिए शो किया गया ठीक है है जी, उस हो यहाँ दरवाजे। पे दरवाजे के लिए। ठीक है जी, आगे पढ़ें फिर आप। सर यहाँ पर फतह तू क्यों आया? हा का तो समझ में आ गया, फतह तू क्यों आया? ये ला तू। अच्छा, ये ला जी तू। सर, ठीक है जी। तू जो होता है हमने सीखा है, माजी में अपने लिए हम तू लगाते हैं। सेकंड पर्सन मेल के लिए ता लगाते हैं, सेकंड पर्सन फीमेल के लिए ती लगाते हैं, और अपने लिए तू लगाते हैं। फतह तू, मैंने खोला। जी तू से सर, मुराद मैं, ये माजी की निशानी है। ठीक है सर। अल मुदरिस मन कसरा हाजल मकतबा, और किसने ये टेबल तोड़ा है। अंता कसरतु या हाशिम, क्या आपने इसको तोड़ा है ए हाशिम। हाशिम, ला नहीं, इन्नी मा कसरतु हूँ, नहीं दर हकीकत मैंने नहीं इसको तोड़ा। मैंने इसे नहीं तोड़ा। जी। अल मुदरिस अरवाजा ज़करिया व हमजा तो व उस्मानु मिन मक्का था। अल रजो वापिस आओ क्या ज़करिया और लौट हमजा आए? और उस्मान। अच्छा, क्या लौट आए ज़करिया हमजा और उस्मान मिनल मक्का था। सर मक्का क्लास से, से, मक्का से, मक्का मक्का शहर का से, नाम है। मक्का छू से। अच्छा, ये बताएं मक्का पे फतह क्यों है? मक्का सर नहीं मालूम। मक्का ममनू मिन सर्फ है, और ममनू मिन सर्फ के साथ जब हरफ जर आता है तो उसके साथ हम फतह लगा देते हैं। ममनू मिन सर्फ के साथ जब हरफ जर आता है तो हम उसके साथ फतह लगा देते हैं। जी सर, ठीक है जी। जी सर, ठीक है। और सर ज़करिया हमजा उस्मान पे भी इसीलिए पेश आया है ना, दम आया कि वो ममनू मिन सर्फ है। एक सेकंड, किताब बंद। अच्छा बिल्कुल, हमजा भी ममनू मिन सर्फ है, उस्मान भी ममनू मिन सर्फ है, इसलिए इन दोनों के साथ दम आया है। जी सर, हामिद, ला नहीं मा रजाऊ, नहीं ला मा रजाऊ, नहीं वो वापस नहीं आए। सर माँ यहाँ पे क्या शो कर रहा है? माँ का मतलब है नहीं, वो तो लास्ट भी हमने शो कर दिया। ये जो ला है ना इस आ के लिए है।
جب بھی اس سوال میں حمزہ استفہامیہ آتا ہے تو ہم جواب میں ہمیں لازمی یا تو نام لگانا ہوتا ہے یا لا لگانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ ماں جو ہے اس کے لیے، جیسے میں کہتا ہوں نہیں وہ نہیں لوٹے، اس میں اب میں نے جواب میں دو نہیں لگائے ہیں، تو پہلا والا جو نہیں ہے اس کی عربی لا ہے، اور دوسرے والے نہیں کی جو عربی ہے وہ ماں ہے، جی سر ٹھیک ٹھیک ہے؟ ہے. جی سر، پہلے والا لا کے لیے آیا ہے اور دوسرے والا نہیں وہ نہیں لوٹے، آپ میں نے جواب میں دو نہیں لگائے ہیں، پہلے نہیں کے لیے لا اور دوسرے نہیں کے لیے ماں. تو سر آپ نے تو پیچھے میں سکھایا تھا کہ لا لا اس طرح کہ نہیں نہیں وہ بھی ہے لیکن وہ اور ٹینس ہے، یہ اور چیز ہے، یہ آپ سمجھنے کے ماضی کے لیے، ابھی ہم نے گرامر میں پڑھا تھا نا اس کا. جی سر ٹھیک ہے. یا اس عباس یا استاذ، اے ٹیچر، خرج طلاب جدود وذهب الى المدير، یعنی اے ٹیچر نئے اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ نکل گئے ہیں اور ذهبوا الى المدير اور وہ پرنسپل کے پاس گئے ہیں. تو المدرس، ٹیچر، فهمت درس فهمت فهمت الدرس یا تلحات، یعنی کیا فهمت در ہاں کہ اے طلحہ کہ آپ کو سبق کی سمجھ آ گئی یا آپ کو سبق کا فہم مل گیا. درس طلحہ کا پہ فتح کیوں آیا؟ نہیں سر معلوم، کیونکہ یہ مفعول بہی ہے، مفعول بہی پہ ہمیشہ فتح آتی ہے، تو مفعول بہی. کیسے پتا چلے گا کہ یہ ورڈ مفعول بھی ہے؟ اچھا انگلش میں آپ ہوتے ہیں نا سینٹینس کے تین حصے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے سبجیکٹ ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے ورب ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے آبجیکٹ ہوتا ہے. یہی بات ہے، جی سر. جس لفظ پہ کام ہوا ہوتا ہے اس کو ہم آبجیکٹ کہتے ہیں. یہاں پہ جس عربی میں اسی طرح جس لفظ پہ کام ہوا ہوتا ہے اس کو ہم مفعول بھی کہتے ہیں، اور انگلش میں اس کو ہم سر آبجیکٹ کہتے ہیں، اور سو آبجیکٹ پہ ہمیشہ فتح آتی ہے. نام، جی ہاں، فہمتہ جیدن، جی ہاں مجھے اس کی کافی سمجھ آ گئی ہے، مجھے اس کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہے، مجھے اس کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہے. نام، فہمتہ جیدن، جی ہاں مجھے اس کی بہت اچھے سمجھ آ گئی ہے. المدرس، آ کتبت اجوباتن یا فیصل، کیا آپ نے لکھا ہے اجوباتن؟ جمع ہے اجوباتن، جواب کی جمع، اچھا اجوباتن، کیا آپ نے جوابوں کو لکھا ہے اے فیصل؟ فیصل، لا، نہیں، کتبتہا، نہیں میں نے انہیں نہیں لکھا. المدرس، لماذا، وائے، فیصل، لأنی ما فهمت الأسئلة، نہیں در حقیقت میں فهمت سوالوں کو سمجھنا چاہتا تھا. میں because I did not understand questions، کیونکہ میں سوالوں کو نہیں سمجھ سکا، مجھے سوالوں کی سمجھ ہی نہیں آئی. جی سر، انڈیڈ مجھے، کیونکہ لی انا کا مطلب ہوتا ہے نا کیونکہ، اور نی کا مطلب ہے مجھے، کیونکہ مجھے، لی انا نی کا مطلب ہے کیونکہ مجھے سوالوں کی سمجھ نہیں آئی. ٹھیک ہے جی، آگے. لی انا نی بیکوز آئی ما نہیں فہم تو سمجھ آئی تھی آسان تھا کوشچن کی بیکوز آئی کانٹ انڈرسٹینڈ کوشچن. آگے آگے، المدرس، آ کیا حفظ تھا سورۃ الفجر یا ابراہیم، کیا اے ابراہیم آپ نے سورۃ الفجر کو
سورہ فجر کو حفظ کیا ہے، ابراہیم نعام جی ہاں حافظ تو ہا، میں نے اس کو حفظ کیا تھا، وہ حافظ تھا سورۃ التین حافظ تو اپنے لیے تو حافظ تو سورۃ التین ایدن، اور میں نے اس کے ساتھ سورۃ تین بھی یاد کی حفظ کی ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں مدرس نے حفظ تھا لگایا تھا کیونکہ وہ بندے سے بات کر رہا تھا جو اس کے سامنے تھا، اور یہاں پہ ابراہیم نے حفظ تو لگایا اب کیونکہ وہ اپنی بات کر رہا ہے، یہ فرق آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ جی سر، جی سر۔ تمرین مشقیں، عجیب سوالات آتی ہے، گیو دا آنسر فرام دا کوسچن وچ آر فالوئنگ۔ اینا ذہبا طلاب جدود، طلاب جدود ذہبوا الی المدیر۔ یہ جدود کے ساتھ کون سی حرکت آئے گی؟ جدود سر دو دم میں آئیں گے، ایک دم آئے گا، جب بھی لفظ کے شروع میں الف لام آتا ہے تو ہم تنوین نہیں لگا سکتے، ہم صرف ایک حرکت جدود اجدود۔ اور جواب دوبارہ سنائیں، ذهبوا طلاب جدود الى المدير، ذهبوا طلاب الجدود، یہ غلط ہے کیونکہ جملہ فعلیہ میں آپ نے پڑھا تھا کہ جو فعل ہوتی ہے وہ سنگل آتی ہے اگر ساتھ نون موجود ہو، تو آپ سنگل فعل لگائیں۔ دوبارہ جواب دیں سر، کیا مطلب؟ مجھے سمجھ نہیں آئی جملہ فعلیہ، آپ نے ذهبوا لگایا نا، ذهبوا جمع کے لیے ہوتا ہے، یہاں پہ سنگل کے لیے لگائیں، ذهبا ذهبا۔ لیکن سر یہاں پہ تو لوگ ہیں، زیادہ سارے اسٹوڈنٹس ہیں۔ کل آپ لاسٹ ٹائم آپ نے گرامر میں یہی بات پڑھی تھی نا کہ بے شک آگے زیادہ سارے ہوں یا ایک ہوں، ہم نے جملہ فعلیہ میں ہمیشہ ایک فعل لگانا ہے، ایک فعل، یہ آپ نے گرامر میں پڑھا تھا لاسٹ ٹائم۔ سر جملہ فعلیہ سے مراد مجھے سر سے اس چیز سمجھ نہیں آ رہی۔ اچھا، جملہ فعلیہ اس جملے کو کہتے ہیں جس کے شروع میں فعل ہو۔ اب یہاں پہ دیکھیں پہلے فعل آتا ہے پھر اسم آتا ہے، تو یہ جملہ فعلیہ ہوا، اگر پہلے اسم آئے بعد میں فعل آئے تو اس کو ہم جملہ اسمیہ کہتے ہیں۔ جی سر، دوبارہ جواب دیں، ذهب طلاب جدود الى المدير۔ اوکے، افهم طلحات الدرس، افهم افهم طلحات الدرس، الدرس الدرس، سر یہاں پہ درسا اس لیے لگایا نا کہ یہ مفعول بھی ہی ہے، مینز دیٹ اوبجیکٹ، بالکل کریکٹ، ٹھیک ہے۔ تو نام نام طلحہ، نام فہیم تا نہیں، نام فہیم تو ہو طلحہ تو درسا، فہیم تو، فہیم تو اپنے لیے ہوتا ہے جبکہ یہاں پہ ہم طلحہ کی بات کر رہے ہیں، فہیم مہو، ہاں وہ اسے فہیم مہو، فہیم مہو جیدن، جی ہاں وہ اسے بہت اچھے سے سمجھ، تلہاتو جیدن۔ ای سوراتو حفظو ابراہیم، ابراہیم نے کون سے سورت یاد کی تھی؟ ایا سورتن، ایا سورت تین حفظو ابراہیم، حفیظہ، حفیظہ، حفیظہ ابراہیم، یعنی ابراہیم نے کون سی سورت کو حفظ کیا تھا؟ سورۃ الفجر والتین ایضا حفظہ ابراہیم، حفیظہ، حفیظہ سورۃ الفجر و سورۃ التین، حافظ سر حافظہ پھر کیوں آئے گا، حافظ ہو کیوں نہیں کہ اس نے یاد کی تھی، حافظ ہو کا مطلب ہے اس نے اسے یاد کیا، اب اس سے کیا مراد کیا چیز ہے، یہ جملہ غلط ہو جاتا ہے، ہم نے کہنا ہے حافظہ اس نے یاد کیا سورہ فجر کو اور سورہ تین کو، حافظہ سورۃ الفجر و سورۃ التین،
اس نے سر دیکھیں ہم جملے میں کہہ رہے ہیں کہ اس نے یاد کی, تو یہ اس نے کہاں پر ہے, مطلب اس کے لیے جو ورڈ ہم لگائیں گے وہ کہاں پر ہے پھر سینٹینس میں. حفیظہ کا مطلب ہی یہی ہے, اس نے یاد کیا. حفیظہ کا کیا مطلب ہے؟ اس نے یاد کیا. یاد کیا, اچھا. تو حفیظہ ابراہیم سورۃ الفجر و تین ایدن. ایدن من لگانا. جی سر. من فتح اوپن دا ونڈوز, تو کس نے کی تھی یہ؟ من فتح النوافذ. من فتح النوافذ یعنی ونڈوز کس نے اوپن کی تھی, تو شاید حامد. کوئی بھی نام لے لیں. حامد, حامد فتح النوافذ. فتح النوافذ. فتح ال سر حل. اچھا فتح النوافذ. یہ بھی یاد رکھنے کے جو غائب مرد ہوتا ہے اس کے لیے ہمیشہ ماضی میں فتح لگاتے ہیں, ماضی میں فتح ال. یعنی ماضی میں غائب مرد, غائب ایک مرد کے لیے فتح کا استعمال کریں گے, یعنی رجع فعل کے ساتھ فتح کا اضافہ کریں گے. جیسے سر رجع تسمع اور دخل. بالکل ٹھیک ہے, بالکل. دا هذه العلامة سيئة أمام الجمل سيئة وهذه العلامة الخطأ أمام الجمل غير سيئة. صحیح جملے کے آگے ٹک کا نشان لگانا ہے اور جو غلط ہے اس کے آگے کراس کا نشان لگانا ہے. اس نے کہا ہے کہ سب کے حساب سے کرو. فتح علی الفرسٹ, علی نے کلاس کھول, کلاس کو کھولا تھا, تو یہ خطا. نیکسٹ ہے ما رجع زکریہ و حمزات و عثمان من المکہ, یہ ہے صحیح. ما کتب فیصل الجواب تو لانه ما فهم السؤالات, یہ بھی لانه نہیں سمجھا سوال کو. اوکے یہ ہے صحیح. ما کتب فیصل الجواب تو لان قلب الاجوبتا لان قلب مکسور, کیونکہ اس کا قلم ٹوٹ گیا تھا اس سے سوالوں کے جواب نہیں لکھے, تو یہ خطا. تعامل الامثله الاتيه نیچے دی گئی مثالوں پر غور کریں. القران اس کے آخر میں دمہ کیوں آیا؟ نظر نہیں آ رہا, یہاں پہ پکچرز آ رہی ہیں. القران و طالب القران. جی القرآن, تو قرا طالب القرآن کے آخر میں دمہ کیوں آ رہا ہے؟ اس دمہ کی وجہ بتائیں. ہاں الف لام کی وجہ سے ایک دمہ آ رہا ہے. جب بھی لفظ کے شروع میں الف لام آتا ہے تو ہم لفظ کے آخر میں دمہ لگا دیتے ہیں. جی سر. تو قرآن پڑھا طالب اسٹوڈنٹ نے القرآن قرآن, تو سر یہاں پر تو فتح آ رہی ہے. اب یہ بتائیں فتح کیوں آ رہی ہے؟ غائب مرد کے لیے مفعول بھی کے لیے, مفعول بھی کیا آخر میں فتح آتی ہے. اچھا مفعول بھی کی وجہ سے آیا کہ اس نے قرآن پڑھا تھا, قرآن کے اوپر کام ہوا اس سے. اوبجیکٹ. اوکے نیکسٹ ہے القہواتو یعنی قہوہ. شاربہ ضیفو القہواتا یعنی مہمان نے قہوہ پیا, تو یہاں پر بھی قہواتا کے اوپر کافی پی, یہاں پہ اس لیے ہے کہ وہ اس نے مفعول بھی ہی ہے قہوہ, یعنی مینز دیٹ آبجیکٹ ہے قہوہ. الدرسو کتب المدرسو الدرس یعنی ٹیچر نے سبق کو پڑھا. سوری لکھا. الباب فتحت آمنات البابا, آمنہ نے دروازے کو کھولا. یہ فتحت تا کے اوپر سکون کیوں ہے؟ فتحت
नहीं पता सर। वाइब मोनस के लिए माजी में हम ता के ऊपर सुकून लगाते हैं। फतहत जी उस सर, औरत ने खोला, फतहत का मतलब है उस औरत ने खोला। उस औरत ने फतहा खोला। उस मर्द ने खोला, ठीक है? सर उस मत के लिए फतह हाथा नहीं रहेगा। नहीं, सिंपल फतहा आएगा। फतहा उस मर्द ने खोला, फतहा उस मर्द ने खोला, फतहा था उस औरत ने खोला, फतहा था उस औरत फतहत ने खोला। उस औरत ने खोला, जी सर। ठीक है। करोआ तालिबुल शरीबा का क्या कुरान मतलब है? सर, शारिबा उस एक मर्द ने पिया, और औरत के लिए क्या होगा? शारिबा था नहीं सर, शरीबत। शारिबत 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 उस एक औरत ने पिया। कराआ करा आ उस एक मर्द ने पढ़ा, और करा आता ने वो करा आत और उस औरत ने पढ़ा। कताबा। कताबा उस एक मर्द ने लिखा, और कताबा था कताबत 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 उस एक औरत ने लिखा। या कि क्या लिखा? करा तालिबुल कुराना यानी स्टूडेंट ने कुरान को पढ़ा। फाइलु फाइल है यहाँ पर यानी अतालिबु तालिब इलम यहाँ पे फाइल है जो काम कर रहा है। अल कुरान मफूल है यानी जिसके ऊपर कुरान हो रहा है, यानी तालिबु सब्जेक्ट है और कुरान ऑब्जेक्ट है। ये आते हैं अयिन अल्फाइल वल मफूल फी जुमल आतिया। नीचे दिए गए जुमलों में फाइल और मफूल भी की निशानदेही करें। अयिन का मतलब है निशानदेही करें, फाइल और मफूल भी की निशानदेही करें। दा खतन वाहिदन तहत अल्फाइली, फाइल के नीचे एक लाइन लाएं। खतन वाहिदन एक लाइन। व खतैनी तहत अल्मफ़ूल बिही, और मफ़ूल बिही के नीचे दो लाइनें लगाएं। वश्किल आखरा कुल्ला मिनहुमा, और उनके आखिर में हरकत भी लगानी है हमने, जो लफ्ज़ का आखिरी हर्फ होगा उसके हमने हरकत भी लगानी है। पढ़ना शुरू कर दें। जी सर। कासरा अतिफलू अलकलमा यानी कि बच्चे ने कलम को तोड़ा, तो तिफल जो है वो सब्जेक्ट है और कलम जो है वो ऑब्जेक्ट है। वसलत आमिनाता अलमंदील यानी आमना ने टिश्यू पेपर को या रुमाल को धोया, तो दोबारा पढ़े, आमना गलत पढ़े। सब्जेक्ट। वसलत आमिनातु अलमंदीला, ठीक है। तो आमना सब्जेक्ट है और मंदील ऑब्जेक्ट है। अकला उसामातु सॉरी, अब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट इंग्लिश के लफ्ज है ना, आप अरबी के लफ्ज इस्तेमाल करें। जी सर। तो अकला असामातु अल अम्बी व अकलत अल इनाबा, खाया अल इनाबा व अकलत जोजातु मौज यानी कि मौजा सॉरी मौजा। उसामा जो है वो है फाइल, और उसने खाया अल अम्ब यानी ऑब्जेक्ट हुआ अल इनाबा यानी ये अंगूर अंगूर खाए। व अकलत और उसकी बीवी ने खाए जोजाती, और उसकी जोजा भी सब्जेक्ट है और सॉरी फाइल है। और मौजा मौजा यानी केले ये है ऑब्जेक्ट यानी मफूल भी ही। ठीक है जी। शारीबत शारीबाती शारीबातिल बकराता मा यानी बकरे ने मा यानी बकरे ने पानी पिया, तो बकरा गाय को बकरा, कहते हैं जी ओ हाँ यानी गाय ने पानी पिया, तो गाय जो है वो फाइल है और मा ये शारीबत पानी के आखिर में कसरा क्यों लगा हुआ है? शारीबाती बाती सर बकरे की वजह से, गाय की वजह से नहीं, ये माजी टेंस है इसलिए। माजी यहाँ पे आपको सुकून नजर आ रहा है ना ता के ऊपर? जी सर। जब भी फेल के ऊपर सुकून हो और उसके बाद अलिफ लाम हो, ये सुकून की जगह हम कसरा पढ़ते हैं, ठीक है?
तो समझ आई। ये शरीबत असल लफ्ज़ क्या है, शरीबत है। जब भी आखिर में सुकून हो, लफ्ज़ फ़ेल के आखिर में सुकून हो और फ़ाइल के शुरू में अलिफ लाम हो, तो हम इस सुकून को नहीं पढ़ते बल्कि सुकून की जगह हम कसरा पढ़ते हैं। तो सर बकरा जो है वो तो इस वक्त सब्जेक्ट है ना, फाइल है। अच्छा हाँ फाइल है तो फेल, और शरीबत बहुत फेल है। जब भी फेल के आखिर में सुकून हो और फाइल के शुरू में अलिफ लाम हो, तो हम फेल के आखिर में कसरा पढ़ते हैं। तजवीद का कानून है, ऐसे हमने दूसरे लोगों से लग गया कि पहले से में ये कानून आप सीख चुकी हैं। ऐसे चलें आगे शरीबात पूछ। बकरात। जी सर। हाफिजा हमजातुल कुराना, हाफिजा हिफ्ज किया हमजा, तो हमजा ने कुराना कुरान को, तो हमजा फाइल है और कुराना मफूले बिही। जरबत फातिमा तो बिन तू हा, यानी मारा फातिमा ने अपनी बेटी उसकी बेटी को, आखिरी लफ्ज है दोबारा पढ़ो। नहीं बिंतु हा अपनी बेटी को। हाँ बिंता हा, बिंत जो है वो मफ़ऊल बिही है। बिंता हा। तो आगे है कतला कतला अर रजुलु अल हयातु बिल हजर, यानी आदमी ने अलहैयता, अपनी अलहियत, यानी आदमी ने अपनी दाढ़ी पत्थर के साथ नहीं या अलहया आपकी सर सहेली का नाम हैया भी है ना, अलहया ओहया आपकी सहेली का नाम भी है गालबन। जी सर। मरियम तो अजान क्या के नाम का मेरे पास मतलब कुछ होता है लिखा हो सांप, तो अजान। अलहया सांप को कहते हैं। हाँ मुझे क्रीम लिखा हो जरा, मेरी लगानी है ठीक है, तो आदमी सर। ने हैया तो दाढ़ी को भी कहते हैं ना। वो लिया होता है, वो लिया होता है, ये अलहैया है। ठीक है, तो प्रोनाउंसिएशन में फर्क है। अलहैया सा को इसका पत्थर मतलब के है साथ सांप, मारा तो आदमी जो। ने सांप को पत्थर से मारा। जी सर। आपकी तो ये सहेली का नाम का अर मतलब सांप है। नहीं सर, उसके नाम का मतलब जिंदगी है। अच्छा तो जी यहाँ पे तो सांप है। सब लफ्जों में फर्क होता है ना। आगे आगे है समीआ बिलालु बिलालु बिलालुन अजानु वजाहिबु इलल अलाजाना मस्जिद। मकबूल थी। अलाजाना वजहबा इलल मस्जिद, यानी कि बिलाल ने सुनी अजान और वो मस्जिद की तरफ गया। तो यहाँ पर बिलाल जो है वो फाइल है और जहाबा अजाना अजाना का मफूले बिही और मस्जिद भी मफूले बिही। मस्जिद चले छोड़ा इसको। ठीक है आगे। कतबा अल मुदारिसु अदरसा अल सबूरा। तो लिखा टीचर ने सबक ब्लैक बोर्ड पर, तो कतबा अल मुदारिस, तो अल मुदारिसु है वो फाइल है और अदरसा मफूले बिही है, और जिस पे काम किया गया वो बस दर्स जैसा ही था मफूल होता भी एक ही है, उसको सबूरे को छोड़ें वो भी नहीं, दस। इंशाल्लाह बाद में पढ़ेंगे। इसमें एक ही मफूल भी आप समझे अभी है, सर फाइल मफूल और तीसरा क्या होता है? फेल। फेल। कातबा फेल था। अच्छा फताहा उसने खोला अल्बकाला अल्बकाला अलबकालू दुकानों अल्बकालू अद्दुकाना फी साता सामिनातुन, यानी साथी सामिना सामिनाती। फी साती सामिनाती से समझ नहीं। इसे बकाल दुकान दुकानदार को कहते हैं।
بکارا دکاندار، یعنی دکاندار نے دکان کو کھولا فی ساعت سامیناتی، یعنی 8 بجے. سر سامیناتی کیوں آیا؟ حرف جرفی کی وجہ سے. جی سر. پھر نیا سوال ہے، اکمل الجمل الاتیہ بکلمات مناسبت وضبطها بشکل. کریں نیچے دیے گئے جملوں کو مناسب لفظ کے ساتھ، مناسب الفاظ کے ساتھ مکمل کریں، اور ان کے ساتھ آخر میں حرکت بھی آپ نے لگانی ہے، ان کے ساتھ حرکات بھی لگائیں مناسب. پہلے میں کیا لکھیں گے؟ من فتح، کس نے کھولا؟ نہیں، من فتح، من فتح آئے گا. خالی جگہ میں کیا لکھیں گے؟ من فتح الباب. غسلت، غسلت اختی، غسلت اختی المنديل. المنديل کہہ دیں. اچھا آگے. الرجال الحیات بالعصا. قتل، قتل الرجال، رجال الحیات بالعصا. الرجل، الرجل الحیات بالعصا، یعنی آدمی سام کو اس الحیتا داڑھی کو کہتے ہیں، الحیہ سانپ کو کہتے ہیں. حیتا بالعصا، یعنی آدمی نے عصا یعنی چھڑی کے ذریعے اور سانپ کو مارا لاٹھی سے. شارب یوسف القہواتا، یعنی کہ یوسف نے قہوے کو پیا. كتب المدرس، كتب المدرس درس على السبورة. الدرس، الف لام دال. الدرس على السبورة، على السبورة، على السبورة. سر یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس بولتے ہوئے مل جاتا، ایک بات کرنے کے درمیان کس طرح انسان مینج کرے گا انہیں؟ پریکٹس سے مینج کرے گا. جب بندہ پڑھاتا ہے نا تو یہ چیزیں بندے کے ذہن میں پکی بیٹھ جاتی ہیں. جی سر. سادہ الخبز، روٹی، ساد روٹی. تو یا کلو، یا کلو سعد الخبز. یا کلو مذکر کے لیے ہوتا ہے، یہاں پہ سواد ہے، یہ مونس لفظ ہے. تو تاکلو، اوکے، تاکلو تاکلو سواد، سواد الخبز. ٹھیک ہے. قرأتُ سورۃ الفجر. سورۃ الفجر، سورۃ الفجر. ازانا یا حمزہ تو ذهب، نہیں ذهبت الى المسجد. غلط. نہیں، کیا تم نے اذان سنی؟ اتسمع الاذان یا حمزہ تو تسمیع مضارع ہے اور یہاں پہ ماضی لگانا ہے. ہاں یس میں، ہاں یس ما، یس ما بھی مضارع ہے. آسمیتل اذان یا حمزہ تو. احمد التاجر الدکان. غلط ہے، یہاں پہ فعل لگانا ہے آپ نے.
انت فتح فتح نہیں انت فتح تھا غلط تاجر نے دکان کو کھولا یہ جملہ فتح تاجر دکان ٹھیک ہے فتح تاجر دکان ٹھیک ہے الطلاب من الفصل خرج خرجتا خرجتا الطلاب خرجتا تم نکلے یہاں پہ ہم نے بتانا ہے وہ نکلے تو خرج خرجا خرجا تو سر خرجا تو مضارع ہے خرجا ماضی ہے سر جس طرح یس میں اور تس میں مضارع ہے اس طرح خرجا بھی پھر مضارع ہوا کیوں دیکھیں فرسٹ فارم ہے یہ اس پریزنٹ کی فارم ہے جیسے ہم کہتے ہیں یس میں سر نکلے اب ماضی کے لیے تو تا کا استعمال ہوتا ہے نا عورت مرد سب کے لیے خرجتا خرج خرجت اس طرح جو غائب ماضی میں جو غائب مذکر ہوتا ہے اس کے لیے تا کا استعمال نہیں ہوتا تا مخاطب مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے مخاطب عورت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے ماضی میں تو پھر وہ گیا اس کی کیا ہوگی وہ گیا ذہابا ذہبتا نہیں آئے گا ذہبتا تم گئے ذہابا وہ گیا ابھی آپ نے مجھے اوپر سکھایا ہے کہ وہ جو غیر حاضر عورت اور مرد ہے اس کے لیے وہ سکون آتا ہے اور سکون کے نیچے تا تھا وہ غائب عورت تھی ذہابت تھا ذہابت وہ گئی اور غائب مرد ذہابا ایک دم میں آپ کو سارے بولتا ہوں نا آپ اگر پین پنسل رہا تو نوٹ کر لیں ذرا کیا چیز سر پین پنسل ہے آپ کے پاس ابھی جی سر ہے سن لیں پھر غور سے آپ ذہابا وہ گیا ذہابا وہ کیا ذہابا وہ گیا جی سر ذہابت وہ گئی ذہابت یعنی سکون ہے وہ گئی جی سر وہ گئی ذہبتا تم گئے ذہبتا تم گئے ذہبتی تم گئی دے کر جاؤ چلو دے دو چلو جاؤ دے دو چلو جاؤ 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 جی سر ذہبتی تم گئی ذہبتی سر تا کے نیچے کسرا آئے گا یا چھوٹی آئے گا کسرا آئے گا کسرا تو کیا بتایا اس کا ترجمہ آپ نے تم گئی تم گئی ذہبتی تم گئی ذہبت میں گیا ذہبت ذہب ذہبت یعنی تا کے اوپر پیش آئے گا جی سر ٹھیک ہے ذہبنا ہم گئے ذہبنا ہم گئے سر یہ ذہب یہ پڑھیں سارے ذہبتا کا کیا ہوگا ذہبتا تم گئے تم گئے یعنی میل ہاں جی یہ سارے پڑھیں ذرا ذہبا ذہبا ذہبت ذہب مطلب بھی پڑھیں نا ذہبتی ذہبا وہ گیا ذہبت وہ گئی ذہبتا تم گئے
ذہبتی تم گئی، ذہبتو میں گئی، ذہبنا ہم گئے. ٹھیک ہے جی، پھر ایسا کریں نا، یہ جو آپ نے لکھا ہے اس کو ہوم ورک گروپ میں بعد میں بھیج دینا ساتھ ساتھ کر کے، ٹھیک ہے جی سر؟ ٹھیک ہے. اچھا بس آج کے لیے اتنا کافی ہے، یہ پیج نمبر نوٹ کر لیں، پیج نمبر 32 ہے. ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم. کیا سر؟